سوچا بھی ہے مرد مسلمان کبھی تو نے کیا چیز ہے فولاد کی شمشیر جگردار؟ اس بیت کا یہ مصرعہ اول ہے کہ جس میں پوشیدہ چلے آتے ہیں توحید کے اسرار. Brought to you by Sargasm. ہے فکر مجھے مصرعہ ثانی کی زیادہ، اللہ کرے تجھ کو عطا فقر کی تلوار. ہم سے میں یہ تلوار بھی آ جائے تو مومن. یا خالد جاں باز ہے یا حیدر کرم.